اسلام علیکم، ویلکم کرتے ہیں فاؤنی اپ ڈیٹ ٹی وی میں۔ پیار دوستو، سب سے اہم خبر، اگر آپ کے پاس پاکستانی پاسپورٹ ہے تو یہ ویڈیو آپ کے لیے ہے، اور اگر آپ لوگوں نے 10 سال کا پاسپورٹ بنوا رکھا ہے تو یہ ویڈیو آپ کے لیے بہت زیادہ بری ہونے والی ہے۔ مکمل تفصیلات، مکمل ڈیٹیلز آپ لوگوں کو ہم بتائیں گے۔ اوورسیز پاکستانیوں کے لیے انتہائی بری خبر ہے، اور جو نیا ویزا لے کر جانا چاہتے ہیں دبئی کے لیے، ان کے لیے بھی انتہائی بری خبر آ چکی ہے، جس کی ڈیٹیلز آپ لوگوں کو اسی شارٹ سی ویڈیو میں ہم بتانے والے ہیں۔ سب سے پہلے ہم اپنے چاہنے والوں سے، ہم اپنے دیکھنے والوں سے، ہم اپنے سننے والوں سے صرف اور صرف ایک چھوٹی سی ریکویسٹ تو لازمی کریں گے، سپورٹ کے لیے ویڈیو کو لائک کیجیے گا، چینل پہ فرسٹ ٹائم ہے تو چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، تاکہ ہر طرح کی جو بھی چھوٹی بڑی اچھی یا بری اپڈیٹس ہوں، سب سے پہلے اسی طرح ہم آپ تک پہنچانے کی کوشش کرتے رہیں۔ دیکھیں دوستو، صرف اور صرف 60 دن کا ٹائم دیا گیا ہے، تمام پاکستانی اپنا نارمل پاسپورٹ ای پاسپورٹ میں کنورٹ کروا لیں، کیونکہ دبئی کا جو نیا ویزا لگنے والا ہے وہ ای پاسپورٹ پر بھی ایشو کیا جائے گا، نارمل پاسپورٹ پر نہیں۔